بسم الله الرحمن الرحیم. شما ملاحظه کنید حالا سیاستمداران آمریکایی و انگلیسی آج کل امریکی اور برطانوی سیاستداں اپنی نشستوں میں شیعہ سنی معاملات پر تبادلہ خیال کرنے لگے ہیں۔ یہ بہت خطرناک بات ہے۔ یہ لوگ جو اسلام کے سرے سے ہی مخالف ہیں، جو نہ اہل سنت کے لیے اچھے ہیں نہ شیعوں کے حق میں نیک، اب اپنی نشستوں میں شیعہ سنی معاملات پر بحث کرنے لگے ہیں۔ میں نے ایک بار کہا تھا برٹش شیعہ اور امریکی سنی، کچھ لوگوں نے یہ خیال کیا اور غلط تشہیر کی کہ ہم جو برٹش شیعہ کہتے ہیں اس کا مطلب انگلینڈ میں آباد شیعہ قوم سے ہے۔ نہیں، ایسا نہیں ہے۔ شیعہ انگلیسی ممکن ہے در خود کشور اسلامی باشه، الہام گیری از انگلیس، یعنی شیعہ دعوا درست کن۔ ممکن ہے برٹش شیعہ خود اسلامی ملک کا باشندہ ہو لیکن اس کی فکر کا سرچشمہ برطانیہ ہو، یعنی جھگڑا اور فساد پھیلانے والا شیعہ۔ اسی طرح داعش اور وہابیوں جیسے فسادی سنی جو فساد کا سبب بنتے ہیں، یا تکفیری گروہ جو نام نہاد مسلمان ہیں اور کہتے پھرتے ہیں یہ کافر ہیں وہ کافر ہیں فلاں کافر ہے، ممکن ہے یہ لوگ کسی اسلامی شخصیت کی پیروی بھی کرتے ہوں لیکن دشمن کے مقاصد کے اعتبار سے کام کرتے ہیں۔ ہم اس بات پر عقیدہ رکھتے ہیں کہ اختلاف اور تفرقہ پھیلانے والا دشمن کی خدمت کر رہا ہے، خواہ وہ کسی بھی مقام، کسی بھی جگہ اور کسی بھی ملک میں ہو، کوئی فرق نہیں پڑتا۔ یہ ہمارا اعتقاد ہے۔ ما به کسانی که به عنوان طرفداری از تشیع احساسات برادران اهل تسنن رو برانگیخته میکردن برخورد کردیم، برخورد جدی کردیم۔ ہم نے شیعت کی طرفداری کے نام پر اہل سنت کے جذبات کو مجروح کرنے والوں کے خلاف اقدام کیا ہے، ہم نے سختی سے کارروائی کی ہے۔ یہ مہم عام ہونی چاہیے۔